अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज फिर हम आपके लिए एक वीडियो लेकर आए हैं जिसका ताल्लुक़ है कोरोना वायरस से। इसके अंदर हम मौजू बनाएंगे उन हिदायत को, उन इंस्ट्रक्शंस को जो कि वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन और दूसरी ऐसी इंस्टीट्यूशंस हैं, ऑर्गेनाइजेशंस हैं जिन्होंने इसके बारे में कुछ ऐसी इंस्ट्रक्शंस दी हैं जो कि हम सब के लिए मुफीद हैं। तो मैं इन इंस्ट्रक्शंस को आपके लिए लेकर आया हूँ उर्दू वर्जन में, और हमने कोशिश की है कि आपके लिए वो इन्फॉर्मेशन लाई जाए जिसके लिए इस वक्त हम सब कोशां हैं, सर्च कर रहे हैं और बहुत अफवाहों का हमें बहुत ज़्यादा सामना है। उनसे बालातर होके मैं कुछ इंस्ट्रक्शंस आपके सामने रख रहा हूँ जो कि वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन और दूसरी ऑर्गेनाइजेशंस ने कहता की हैं आपकी सेफ्टी के लिए। तो मैं इनको पढ़ता हूँ और फिर देखते हैं कि इसमें आपके लिए क्या फ़ायदा है। शुरू करते हैं। नए कोरोना वायरस से बचाव के बुनियादी हिफाजती इक़दाम। WHO की वेबसाइट और दूसरी वेबसाइट्स और हमारी जो कौमी और मकामी पब्लिक हेल्थ अथॉरिटी की वेबसाइट्स हैं या इदारों की जो नोटिफिकेशंस हैं, जो उन्होंने डॉक्यूमेंट्स हमें फ़राहम किए हैं, उस पर ये सारी इंफॉर्मेशन बेस करती है। अब हम आगे बढ़ते हैं और देखते हैं कि इसमें हमारे लिए क्या है। कोविड-19 फैलने की ताज़ा तरीन मालूमात से आगाह रहें। कोविड-19 अब भी चीन में और दूसरे ममालिक में ज़्यादातर लोगों को मुतासर कर रहा है, जिसके नतीजे में दूसरे ममालिक में भी फैल रहा है। ज़्यादातर अफराद जो मुतासर होते हैं वो मामूली नौइयत की बीमारी का शिकार हो जाते हैं और ठीक भी हो जाते हैं, लेकिन दूसरों के लिए ये ज़्यादा संगीन हो सकता है। अपनी सेहत का ख्याल रखें और जो आपको मज़ीद बातें बताई जा रही हैं उससे उनको फॉलो करें और ताकि उससे दूसरे मुतासर ना हो। अपने हाथों को बाकायदगी से और अच्छी तरह या तो अल्कोहलिक बेस सैनिटाइज़र से या एंटीबैक्टीरियल साबुन से पानी के साथ धोएं। ठीक है, जो भी रेकमेंडेड मटेरियल्स हैं ये इस वायरस को मार डालता है, किसी भी वायरस को मार सकता है या बैक्टीरिया को मार सकता है। ठीक है जी। आगे कहते हैं कि माशरती दूरी बरकरार रखें, यानी कि सोशल डिस्टेंस जो है वो आपको मेंटेन करना पड़ेगा। जो शख्स खांसी कर रहा हो या छींक रहा हो उसके दरमियान कम से कम 1 मीटर या 3 फीट का फासला बरकरार रखें। क्यों? जब कोई खांसी करता है या छींकता है तो वो अपनी नाक या मुंह से कुछ वेपर्स जो है वो छोटी छोटी मकदार में जो है वो एमिट करता है या छिड़क देता है, जिसमें वायरस हो सकता है। अगर आप बहुत करीब हैं तो आप उन वेपर्स में सांस ले सकते हैं। वायरस अगर खांसी वाले शख्स को बीमारी हो, लेट से कोविड वायरस है, कोविड-19 वायरस है या कोई और बैक्टीरियल प्रॉब्लम है, तो वो फिर आपको अफेक्ट कर सकता है। आँखों, नाक और मुंह को छूने से परहेज करें। हाथ बहुत सारी सतहों को छूता है और वायरस उठा सकता है, यानी कि पिक कर सकता है। आलूदा होने के बाद जब वो इन्फेक्टेड हो जाता है तो हाथ आपकी आँखों, नाक या मुंह में वायरस मुंतकिल कर सकते हैं। वहाँ से वायरस आपके जिस्म में दाखिल हो सकता है और आपको बीमार बना सकता है। इसके बाद ये कहते हैं सांस की हिफ्ज़ान सेहत पर अमल करें, यानी कि जो भी आपकी हेल्थ के लिए बेहतर है उन इंस्ट्रक्शंस पर अमल करें। इसलिए हम बैठे हैं आपके लिए। इस अमल को आपने यकीनी बनाना है। आप और आपके आसपास के लोग अच्छी सांस की हिफ्ज़ान सेहत पर अमल पैरा हैं। इसका मतलब है कि जब आप खांसी करते हैं या छींकते हैं तो आप अपने टिश्यू होता है, ठीक है, उससे अपना मुंह और नाक को ढांपते हैं, ठीक है, या साफ करते हैं और फिर इस्तेमाल शुदा टिश्यू को फौरी तौर पर ज़ाया करते हैं। मतलब ये ऐसी प्रैक्टिस है जो आपको करनी चाहिए। या अगर आपको कुछ वेबसाइट्स पे ये भी मिलेगा या आपको टीवी पे भी ये सुनने को मिलेगा कि आप जब भी छींकें तो आप इस तरह छींकें। उसकी वजह ये है कि ये जो आपका पोर्शन है, ये जो आम आपका है, वो इट इज़ not normally touched by everyone, even not by you. तो it's a better place to cover your face. ठीक है।
اس کے بعد اس کی وجہ یہ بتاتے ہیں کہ بوندوں یا وائرس کے جو ویپرز ہوتے ہیں یہ آپ کی سانس جو ہوتی ہے اس کو افیکٹ کرتے ہیں، جیسے کہ ہم پہلے بھی ذکر کر چکے ہیں، اور اپنے آس پاس کے لوگوں کو بھی افیکٹ کرتے ہیں، ٹھیک ہے. جیسے فلو جو ہوتا ہے وہ ایک کووڈ-19 جو وائرس ہے یہ سمجھے کہ یہ اس کی ایک جڑ بھی بن سکتا ہے، ٹھیک ہے. اچھا آگے بڑھتے ہیں. اگر آپ کو بخار، کھانسی اور سانس لینے میں دشواری ہے، جلد آپ نے طبی جو بھی سہولت آپ کو میسر کی گئی، جو بھی آپ کا فیملی ڈاکٹر ہے یا جو بھی آپ کو کوئی جیسے نمبرز آج کل رول آؤٹ ہو رہے ہیں ادھر آپ نے انفارم کرنا ہے اور وہاں سے آپ نے جو ہے میڈیکل سپورٹ لینی ہے. اور کوشش آپ یہ کریں کہ اگر آپ کو یہ سمٹمز ہوتے ہیں تو پھر آپ نے جو ہے وہ گھر میں ہی رہنا ہے اور اس سے گھر سے باہر نہ نکلے تو بہتر ہے، ٹھیک ہے. اگر آپ کو بخار، کھانسی اور سانس لینے میں دشواری ہو رہی ہے تو بھی آپ نے طبی امداد فوراً حاصل کرنے کی تقاضا کرنی ہے، اپنی پوری ایفرٹ کرنی ہے. اور جو بھی آپ کو نمبر پرووائڈ کیا گیا ہے اس پہ آپ کال کریں اور وہاں مطلع کریں کہ مجھے یہ پرابلم ہو رہی ہے. اپنے مقامی محکمہ صحت کی ہدایت پر عمل کریں، جو بھی انہوں نے آپ کو انسٹرکشن دی ہے اس کو فالو کریں اور اپنے آپ کو جو ہے اس وائرس کے جو ہے نقصانات سے بچائیں اور دوسروں کو بھی بچائیں. اس کی وجہ کیا ہے کہ قومی اور مقامی حکام کے پاس آپ کے علاقے کی صورتحال کے بارے میں تازہ ترین معلومات موجود ہوتی ہیں. پیج کی کال کرنا آپ کی صحت کی دیکھ بھال کرنے والے کو فوری طور پر صحیح صحت کی سہولت کی طرف راغب کرنے کی اپرچونٹی دیتا ہے. اس سے آپ کی حفاظت ہوگی اور وائرس اور دیگر بیماریوں کے لگنے سے بھی روکا جا سکتا ہے، روکنے میں مدد مل سکتی ہے. آگاہ رہیں اور اپنی صحت کی دیکھ بھال فراہم کرنے والے کے مشورے پر عمل کریں. اس کے بارے میں تازہ ترین پیش رفت سے جو بھی آپ کو آگاہی دی جا رہی ہے اس کے بارے میں خود بھی اپڈیٹ رہیں، دوسروں کو بھی اپڈیٹ کریں. اپنے ہیلتھ کیئر جو فراہم کرنے والی جو بھی اتھارٹیز ہیں، ڈاکٹرز ہیں، فیملی ڈاکٹرز ہیں، ان کو آپ فوراً اپنے اس پرابلم کے بارے میں بتائیں. اور جو بھی آپ یہ پروسیس کو فالو کرتے ہیں اس سے صرف آپ اپنے آپ کو نہیں، اپنے رشتہ داروں کو نہیں، اپنی فیملی کو نہیں، بلکہ پورے معاشرے کو بچانے میں ایک بہت بڑا سپورٹ ڈال سکتے ہیں. اچھا اس کے بعد ہم ان لوگوں پہ بات کرتے ہیں جو کہ حال ہی میں کچھ ایسے علاقوں سے ہو کر آئے ہیں جو کہ افیکٹڈ ہیں کرونا وائرس سے. اس کا جو بیس لائن ہے وہ میں آپ کو بتا دیتا ہوں، کچھ تھوڑی سی کمپلیکیٹڈ ٹرانسلیشن ہے. دیکھیں اگر آپ 14 دنوں میں اگر ایسے علاقوں سے ہو کر آئے ہیں جہاں کووڈ-19 وائرس کا سے لوگ افیکٹ ہو چکے ہیں یا وہاں کوئی تھریٹ الرٹ ہے، تو آپ کو اگر علامات ہیں جیسے سر درد ہے، معمولی سی بہتی ہوئی ناک ہے، جو آپ کو پرابلم ہو جاتی ہے فلو کے حوالے سے، اور آپ کو سانس لینے میں پرابلم ہو رہی ہے، تو آپ سب سے پہلے تو جو ہے وہ گھر میں ہی رہیں گے، جیسا کہ ہم پہلے بھی ذکر کر چکے ہیں اس کا. دوسرا یہ کہ آپ ریلیونٹ اتھارٹی کو انفارم کریں گے اور پھر جو بھی وہ آپ کو کوارنٹین کرتے ہیں یا جو بھی ان کا انسٹرکشن ہے اس کو آپ کو فالو کرنا پڑے گا، ٹھیک ہے. اگر آپ بخار، کھانسی اور سانس لینے میں دشواری محسوس کر رہے ہیں تو فوری طور پر طبی مشورہ لیں، کیونکہ یہ سانس کی انفیکشن یا دیگر سنگین حالات کی وجہ سے ہو سکتا ہے. پہلے سے کال کریں اور اپنے فراہم کنندہ کو حالیہ سفر یا مسافر ہونے کی حیثیت سے جو بھی معلومات ہے وہ فراہم کریں کہ آپ کہاں کہاں گئے تھے، کون سے ملک میں گئے تھے اور آپ کو یہ سمٹمز کب سے ہوئے ہیں. یہ ساری انفارمیشن آپ کو دینی پڑتی ہے. تو یہ تھی وہ کچھ انسٹرکشنز جو کہ ہمیں کچھ اوتھینٹک ویب سائٹ سے ملی تھی. ہم نے سوچا کہ آپ کو اردو میں ٹرانسلیٹ کر کے ہم آپ کے لیے ایک ویڈیو ایسی فراہم کریں جس میں آپ کو بیسک انسٹرکشنز ملیں. شاید یہ ابھی بھی انکمپلیٹ انفارمیشن ہے، ہم کوشش کریں گے. باقی جو دوسرے میڈیا سیلز ہیں وہ بھی کوشش کر رہے ہیں، یوٹیوبرز ہیں، سوشل میڈیا ایکٹیوسٹ ہیں، انفلوئنسرز ہیں، وہ بھی کوشش کریں کہ وہ آپ کو اس سے آگاہ کریں. پلیز ان انسٹرکشنز کو فالو کریں، ہاتھ کسی سے نہ ملائیں، گلے کسی سے نہ ملیں، اور
سوشل انٹریکشن جو ہے وہ ذرا کم رکھیں، محدود رکھیں، ہاتھ ملانے کے بجائے نمستے یا آداب سے کام چلائیں. یہی اس وقت بہتر ہے ہم سب کے لیے تاکہ یہ انفیکشن اور زیادہ نہ بڑھے. امید ہے کہ آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگی ہوگی. اگر یہ بہتر انفارمیشن ہے، ریلیونٹ ہے، پروڈکٹیو ہے تو پلیز اس کو شیئر کیجیے اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجیے. آپ کا بہت بہت شکریہ. اپنا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.